बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के जरिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों, ISI, पाक फौज और तमाम तर कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से पाकिस्तान के अमन के दुश्मन, खा वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हों या फिर कहीं पर भी दुनिया में किसी भी कोने पर सरहद पार भी बैठे हों या फिर पाकिस्तान में किसी बिल में घुसे और छुपे बैठे हों, ज़रबे अज़ब और रद्दुल फसाद के बाद इन लोगों पर इस वक्त घेरा तंग किया जा रहा है और इस तरह से दबोचा जा रहा है पाकिस्तान के पुराने दुश्मनों को, जिन्होंने बड़े बड़े पाकिस्तान की सरजमीन के खिलाफ दहशतगर्दी के काम किए और दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के अंदर पाकिस्तान के अमन को सबूताज किया। और अभी जो लेटेस्ट कार्रवाइयां हैं, स्पेशली ईयर 2022 शुरू होने के बाद, इनके बाद से तो मामला ही बिल्कुल मुख्तलिफ होकर रह गया है और एक इस तरह की ही इंतहाई अहम तरीन कार्रवाई किस तरह से अल-कायदा और इस तरह के बड़े टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं उनके दहशतगर्द जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दाना कार्रवाइयां करते रहे और अभी तक ऑपरेट कर रहे थे, उन्हें किस तरह से दबोचा गया है। इस हवाले से दो बड़ी कार्रवाइयां हैं। एक तो बहुत बड़ी और तारीखी कार्रवाई है, जबकि दूसरी भी इंतहाई अहम कार्रवाई है। इन दोनों की तफसीलात आपके सामने रख देता हूं। उससे पहले जरा पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी की बात कर ली जाए। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने इसे अनवेल किया है और पाकिस्तान की पहली दफा यह सिक्योरिटी पॉलिसी इस दफा मंजर आम पर लाई गई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी प्राइम मिनिस्टर हाउस गए और वहां पर उन्होंने वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान से वन ऑन वन मुलाकात भी की। पाकिस्तान के 3 बड़ों की अहम तरीन बैठक के हवाले से भी इत्तलात हमें मौसूल हुई हैं। इससे पहले प्राइम मिनिस्टर ISI सेक्रेटेरिएट गए, वहां पर इंपॉर्टेंट वुज़रा के साथ इमरान खान जब पहुंचे, आर्मी चीफ भी वहां पर पहुंचे, DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने उनका इस्तकबाल किया और उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर फौरी अफगान सूरत हाल, दीगर चैलेंजेस, दहशतगर्दी का इफरीत, TTP और उसके अफगानिस्तान में मुनज़्ज़म होने की जो बात है, इस सब के ऊपर भी गुफ्तगू की गई। क्योंकि अभी डिप्लोमेट जरीदा है, मैं उसकी एक रिपोर्ट पढ़ रहा था और उसमें कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स दिए गए हैं इस रीजन के और बताया गया है पाकिस्तान के लिए बाढ़ से भी बड़ा मसला, हमें बाढ़ की टेंशन ही नहीं है, हमारे लिए बड़ा मसला अफगानिस्तान के अंदर रीयूनाइट होते हुए TTP के मुंतशिर ग्रुप जो एक हो रहे हैं उनके हवाले से पाकिस्तान को सबसे बड़ा कंसर्न है। अफगानिस्तान में उनके सेफ हेवन्स एस्टैब्लिश हो रहे हैं, इसीलिए मौलवी फकीर मोहम्मद जो दंदनाता फिरता था उस पर ड्रोन स्ट्राइक हुई। उसके बाद खुरासानी मारा गया जो कि इन्हें रीयूनाइट कर रहा था, बल्ती, खालिद बल्ती के नाम से जो मशहूर था। उसके बाद इनके एक और जो इनका महसूद है टॉप का, इनका चीफ, उसे पॉइजन किया गया। ये इस वक्त बौखला जाए ताकि, और ये बिल्कुल तितर बितर हो चुके हैं, जबकि हमारी सरजमीन पर तो फिर इनके साथ वो हशर नशर हो रहा है। बैक टू बैक इनकी गिरफ्तारियां, बैक टू बैक इनके खिलाफ जो ऑपरेशंस हैं और पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले का मंसूबा बनाने वाले। मैं आपको पहले पिशावर की कार्रवाई का बता देता हूं, फिर कराची में जो हुई है वो तो एक हिस्टोरिक चीज है। सबसे पहले मैं आपको यह बताऊं कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा के शहर बन्नू में पाकिस्तान का जो महकमा इंसदाद दहशतगर्दी है CTD, उसने कार्रवाई में कलदम तंजीम दाइश के 2 कारिंदे जिंदा गिरफ्तार कर लिए हैं। दहशतगर्द 4 सद्दा में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले का इरादा रखते थे, प्लानिंग कर रहे थे और इस सब के अंदर मैं आपको यह बताऊं कि यह एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था। IBO कंडक्ट किया और इसमें इंटेलिजेंस इदारे, हसास इदारे, आपकी एजेंसियां, मारखोर, ISI, MI, दीगर इदारों की इंफॉर्मेशन होती है जिसकी बुनियाद पर पिन पॉइंट करके इन दहशतगर्दों को दबोचा जाता है। तफसीलात के मुताबिक इस सब के अंदर कार्रवाई हुई है और ये 2 कारिंदे जिंदा गिरफ्तार किए गए हैं। दहशतगर्दों से बारूद, डिटोनिएटर और 4 सेफ्टी फ्यूज प्राइमा कार्ड बरामद हुए हैं। CTD हुक्काम का कहना है कि गिरफ्तार मुल्जिमान में आरिफ और फजल शामिल हैं। दहशतगर्द बम बनाने की गर्ज से दरगई रोड पर मौजूद थे। ये बम बना रहे थे और इन्होंने, जाहिर बात है, वो बम फोड़ना तो नहीं था अपनी शादी पर या किसी खुशी के मौके पर, इन्होंने उससे दहशतगर्दी की कार्रवाई
قربانیاں کرنی تھیں. اور آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ آپ کو یہ بھی یہاں پر بتا دوں کہ 2 روز قبل ہی سی ٹی ڈی نے بنو میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران کالعدم ٹی ٹی پی سے تعلق رکھنے والے 2 دہشت گردوں کو ہلاک بھی کیا تھا. اور اب یہ اسی بنو کے اندر داعش کے 2 دہشت گرد زندہ پکڑے گئے ہیں. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس پورے کے پورے معاملے میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز اس وقت ہوئی ہے، ایک تو پاکستان کی جو پہلی قومی سلامتی کی جو پالیسی آئی ہے، اور اس میں بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں. کیونکہ دیکھیں قومی سلامتی صرف اور صرف فوج کو آپ نے تقویت نہیں دینی. واٹر سیکیورٹی کتنا بڑا مسئلہ ہے، ریسورسز کی ڈپلیشن کتنا بڑا مسئلہ ہے، اکنامک سیکیورٹی کتنا بڑا مسئلہ ہے، فورن پالیسی آپ کی ہر چیز آپ کے پیسے سے مشروط ہے، آپ جنگی سازو سامان کیسے تیار کریں گے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ پاکستان کی موجودہ لیڈرشپ اور 3 بڑوں نے بیٹھ کر اس کے حوالے سے مشاورت اور ہر چیز آج ڈسکس ہوئی. آرمی چیف جنرل باجوہ، ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم اور وزیر اعظم پاکستان. اچھا، اب اس سب کے اندر جو بڑی کارروائی ہوئی ہے اس کے حوالے سے میں ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اور کراچی سے انتہائی مطلوب دہشت گرد گرفتار ہوا ہے اور سی ٹی ڈی اور حساس ادارے نے مل کر یہ کارروائی کی ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا دہشت گرد تھا، موسٹ وانٹڈ تھا. انتہائی مطلوب دہشت گرد سید کاشف علی شاہ عرف شاہین کو گرفتار کیا گیا ہے. گرفتار دہشت گرد کا نام ریڈ بک کے نئے ایڈیشن میں صفحہ نمبر 77 پر موجود بھی ہے، جو پاکستان دہشت گردوں کی ریڈ بک جاری کرتا ہے اس میں. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تفصیلات کے مطابق کراچی میں سی ٹی ڈی اور حساس ادارے نے مشترکہ کارروائی کی اور کارروائی کے دوران انتہائی مطلوب دہشت گرد کاشف علی شاہ عرف شاہین کو گرفتار کر لیا گیا. انچارج سی ٹی ڈی راجہ عمر خطاب نے بتایا کہ گرفتار دہشت گرد کا نام ریڈ بک میں شامل ہے. مبینہ دہشت گرد کو لائنز ایریا کراچی سے گرفتار کیا گیا. گرفتار ملزم کا تعلق کالعدم تنظیم جند اللہ القاعدہ سے ہے. حکام کا کہنا تھا کہ دہشت گرد 2004 میں، آپ دیکھیں تقریباً 18 سال قبل، یہ دہشت گرد 2004 میں کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل جو ہوتے ہیں ان پر حملے میں ملوث تھا اور دہشت گردوں کا ساتھی تھا. ملزم حملے کے بعد سے پاکستان کے مختلف شہروں میں روپوش رہا، یہ لکا چھپی کا کھیل کھیلتا رہا، بلوں میں گھستا رہا، لیکن بالآخر اسے گرفتار کیا گیا ہے، زندہ دبوچ لیا گیا ہے. سی ٹی ڈی نے بتایا کہ ملزم کاشف علی کافی عرصے سے راولپنڈی میں روپوش تھا. کراچی پہنچنے کی انٹیلیجنس سے اطلاع ملی جس پر ہم نے اسے گرفتار کر لیا. گرفتار دہشت گرد کراچی میں سلیپر سیل چلانے کی کوشش کر رہا تھا. یہ سلیپر سیل کیا ہوتے ہیں؟ سلیپر سیل ناظرین کرام یہ ہے کہ ایک آدمی نارمل لائف گزار رہا ہے، عام لوگوں میں، آپ کے درمیان ہوگا، میرے درمیان ہوگا، دفتر بھی جائے گا، نوکری بھی کرے گا، فیملی کے ساتھ رہے گا، ایک اس کی سوشل لائف بھی ہوگی. اسے جب وہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں ہائبرنیٹ ہوگا، جب اس کی دہشت گردی کے پیچھے اس کے ہینڈلرز کو ضرورت ہوگی وہ اسے ایکٹیویٹ کر دیں گے، وہ اپنی کارروائی کر دے گا. اور اس طرح سے اسے انٹیلیجنس سے بچنے کے لیے اور حساس اداروں سے بچنے کے لیے، انٹیلیجنس ایجنسی سے بچنے کے لیے سلیپر سیلز ہوتے ہیں. لیکن پھر ظاہری بات ہے مارخور اور آئی ایس آئی کو ویسے ہی تو دنیا کی نمبر 1 ایجنسی نہیں کہتے، بڑی بڑی ایجنسیاں اس کے سامنے بے بس ایسے تو نظر نہیں آتی. چاہے یہ سلیپر سیل ہوں، جو مرضی ہوں، انہیں دبوچا جاتا ہے، بندے پلانٹ کیے جاتے ہیں اور یہ انفارمیشن نکلوانا بھی بڑا مشکل کام ہے. پتہ نہیں کتنی جانیں جاتی ہیں. فوج میں تو شہداء کے نام ہم سامنے لاتے ہیں، انہیں سلام پیش کرتے ہیں. گمنام راستوں میں انٹیلیجنس اداروں کے تو گمنام ہیرو ہوتے ہیں، انہیں تو شاید وہ اعزاز بھی نہیں دیا جا سکتا کیونکہ اس سے ببل برسٹ ہو جاتا ہے، پورا انٹیلیجنس کا نیٹ ورک نہ برسٹ ہو جائے. اس لیے ان کی قربانیاں اولدو رائے گاں تو نہیں جاتی اگلے جہان میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں پتہ نہیں کتنے عظیم الشان درجہ، میں تو سمجھتا ہوں شہید سے بھی اگلا درجہ گمنام شہیدوں کا ہوتا ہے. اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مبینہ دہشت گرد ایک بہت بڑی کارروائی کے لیے یہ ہمیں ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ یہ کراچی میں موجود تھا. اس سے مزید تفتیش جاری ہے. گرفتار ملزم کی گرفتاری پر حکومت سندھ آلریڈی 5 لاکھ روپے کا انعام بھی رکھا ہوا تھا انہوں نے. اب اس سب کے اندر کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو اس کے حوالے سے ٹپ آف انفارمیشن ملی اور اسے لائنز ایریا کے علاقے سے گرفتار کیا گیا. اب اس کے حوالے سے جو ریڈ بک کے اندر اس کی ڈیٹیلز شامل ہیں میں وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. 5 لاکھ روپے اس پر انعام اور محکمانہ استعمال کے لیے سی ٹی ڈی سندھ کی یہ ریڈ بک ہے اور اس کا پیج نمبر 77 ہے جو میرے سامنے کھلا ہوا پڑا ہے. اس میں لکھا ہوا ہے سید کاشف علی عرف شاہین ول سید شاہد علی شاہ، مکان نمبر 414 گلی نمبر 29 شاہ فیصل کالونی نمبر 4 کراچی. اس کی عمر جو ہے وہ سی ٹی ڈی کی ریڈ بک میں 38-39 یہ آپ 40 سال لگا لیں. اس کا قد 5 فٹ 6 انچ، رنگ ساولا، ساخ چہرہ گول، پیشانی کشادہ اور اس کی ناک اور دیگر تمام تر چیزوں کے والے سے اس کی تصویر بھی جاری کی گئی. اور اس کا پھر ساتھ جو اس کا نامہ اعمال جسے آپ کہتے ہیں، جو چیزیں ہوتی ہیں جس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس نے کیا کیا، یہ 14 جنوری 2022 کی ناظرین کرام یہ
بیسکلی آج اس کے حوالے سے یہ ڈیٹیلز پبلک کی گئی ہیں کہ اسے کس طرح سے زندہ دبوچا گیا، اور یہ پورے نیٹ ورک کو انشاءاللہ اب اس سے جو تفتیش ہوگی اس کے ذریعے بے نقاب کیا جائے گا۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام تر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی طرح آپ کا اور میرا یہ ساتھ برقرار رہ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔